شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے میں جواد کو اسٹیج پہ بلانا چاہتا ہوں کہ جواد اسٹیج پہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کی سعادت حاصل کریں۔